بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سامعین و ناظرین، انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. اللہ تعالیٰ کے برے بندے کون سے ہیں؟ آئیے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے برے بندے کون سے ہیں. مسند امام احمد بن حنبل میں روایت مروی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کے برے بندے وہ ہیں جو چغل خوری کرتے ہیں، دوستوں میں جدائی ڈالتے ہیں اور نیک لوگوں کے عیب تلاش کرتے ہیں. مسند امام احمد بن حنبل کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے برے بندے وہ ہیں جو چغل خوری کرتے، دوستوں میں جدائی ڈالتے اور نیک لوگوں کے عیب تلاش کرتے ہیں.